बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि ये जो आंखों का वायरस है इस हवाले से आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। और परेशानी की खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ और वो बहुत परेशान करने वाली खबर है, क्योंकि जो मेरी आंखों का आपको इस वक्त हाल नज़र आ रहा है ये वायरस की वजह है। ये वायरस की वजह से ये इन्फेक्शन हुआ है और बहुत से लोगों को ये वायरस का इन्फेक्शन है। अब मैं आ रहा हूँ जी असल खबर की तरफ कि इमरान खान साहब के हवाले से एक बड़ी बुरी खबर है। और इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा, जिनको इस हवाले से बहुत आप समझ लें कि पजीराई मिली कि वो जिस पर दम दरूद करती थी उसको बड़ा ओहदा मिल जाता था इमरान खान के दौर में। तो जो इमरान खान साहब की अलिया बुशरा बीबी साहिबा, उन्होंने पसे पर्दा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से रब्ते करने की कोशिश की और उन्होंने कोशिश की कि किसी तरह पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के साथ डायलॉग्स किए जाएं, मुज़ाकरात किए जाएं और इमरान खान के लिए दरमियानी रास्ता निकाल कर डील के ज़रिए उसको बाहर निकाल दिया जाए। उसमें वो नाकामी हो गई। अब मैं आ रहा हूँ जी असल खबर की तरफ कि मंगल को अटक जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात हुई और इमरान खान बुशरा बीबी के गले लगकर रोए। इमरान खान साहब बुशरा बीबी के गले लगकर रोए और उन्होंने कहा कि जी जेल में वो बड़ी सख्तियां झेल रहे हैं और उनको जो जेल है उसके अंदर अपनी वो समझ लें कि सियासी मौत नज़र आ रही है और उनको लग रहा है कि शायद जेल में जो है उनके लिए हालात इतने अच्छे नहीं हैं, क्योंकि पाकिस्तान में पहली बार जो है वो जेल काट रहे हैं। वो लीडर भी ऐसे हैं कि वो पहली बार जेल गए और साइफर के केस में, तोशा खाना के केस में वो ऑलरेडी चुके। उनके ऊपर जो एलिगेशंस हैं इस बुनियाद पर उनको सज़ा सुनाई गई। तो इमरान खान साहब जी जेल में बुशरा बीबी के गले लगकर रोए। अब मैं आपको असल खबर देने जा रहा हूँ कि 14 में से 10 मुकदमात जिसमें इमरान खान गिल्टी करार पाए, प्रोसिक्यूशन की तफ्तीश ये है कि आने वाले दिनों में ये मुकदमात फौजी अदालतों में चलने वाले हैं। ये मुकदमात फौजी अदालतों में चलने वाले हैं। ये प्रोसिक्यूशन की तफ्तीश है, ये उसकी इन्वेस्टिगेशन है। अच्छा जी, 9 मई के वाले से 10 में से 14 मुकदमात ऐसे हैं जिसमें इमरान खान गिल्टी हैं और इनके खिलाफ शहादतें हैं। अब सुनते जाना आपने। और चलान मुकदमा नंबर 96/2023, इसका चलान 2000 सफ़ात पर मुश्तमिल है। और चलान मुकदमा नंबर 96/2023, इसका चलान 2000 सफ़ात पर मुश्तमिल है। 400 ज़्यादा शहादतें और कुछ लोगों के बयानात हैं। इमरान खान के खिलाफ गवाही देने के लिए भी बड़े आप समझ लें कि जो इमरान खान साहब गवाही देते हैं कि जी 9 मई को ये सारा कुछ जो हुआ ये सब कुछ प्री प्लान था और इमरान खान साहब ने इसको प्री प्लान करार दिया। देखें, ये जो 9 मई था ये दरअसल इमरान खान साहब अगर इस मंसूबे में कामयाब हो जाते तो वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को बदनाम करने में कोई कसर ना छोड़ते, नीचा दिखाने में कोई कसर ना छोड़ते और इस इदारे की साख को मुतासर करने में कोई कसर ना छोड़ते। लेकिन अब चूँकि ये जो 9 मई है इसमें इमरान खान साहब ने जो इदारे के ख़िलाफ़, और दरअसल वो जो साजिश थी वो इसलिए थी कि चूँकि जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं किसी तरह उनको ट्रैक से उतार दिया जाए, उनको रास्ते से हटा दिया जाए। क्योंकि इमरान खान साहब पहले जिस मंसूबे के तहत आए थे उसी मंसूबे के तहत वो चाहते थे कि जी उनको दोबारा से इक़्तिदार मिले और उनकी पुरजोर हमायत के बावजूद वो जो थे प्रोजेक्ट इमरानिया के सहूलतकार, उनकी पुरजोर हमायत के बावजूद आखिरी दम तक इस बात का जो है वो जोर लगाया गया कि इमरान खान को किसी तरह इक़्तिदार दिलवाया जाए, उसको इक़्तिदार की कुर्सी पर बिठाया जाए, वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बिठाया जाए, उसको वज़ारत उज़्मा के मनसब पर फाइज किया जाए। लेकिन चूँकि हालात मुख्तलिफ थे, हालात एंटायरली डिफरेंट थे और इमरान खान साहब जो हैं वो 9 मई के वाक़यात में धर लिए गए। और धरने से मुराद मैं ये बात कर रहा हूँ कि सारा कुछ उनके ऊपर साबित हो गया कि उनकी पार्टी के वो जिस तरह से लोग छोड़ कर गए और बहुत से लोगों ने फिर इज़हार लातल्की का ऐलान किया कि हम तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से पॉलिटिक्स को कंटिन्यू नहीं कर सकते, अब हम मज़ीद इस पार्टी में सर्वाइव नहीं कर सकते। तो सर इमरान खान साहब जो हैं वो इन मुकदमात के अंदर अब समझ लें कि अब उनकी शामत आने वाली और वो गिल्टी करार पाए हैं। 14 में से 10 मुकदमात में इमरान खान साहब गिल्टी करार पाए हैं। अब जो इमरान खान साहब के हवाले से खबर है वो ये है कि पसे पर्दा
کچھ مذاکرات کی باتیں ہو رہی تھیں اور کہا جا رہا تھا کہ شاید ہو سکتا ہے مذاکرات ہو جائیں اڈیالہ جیل کے اندر. آپ سب کو یاد ہے جب شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر تھے قومی اسمبلی میں تو اس وقت عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی, تو اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنرل قمر جاوید باجوہ. تو اس وقت ایک سینئر صحافی ہیں پاکستان کے, بہت ممتاز صحافی ہیں, ہارون رشید صاحب, انہوں نے جی خبر دی تھی کہ جیل کے اندر شہباز شریف سے جنرل قمر جاوید باجوہ کے پس پردہ رابطے تھے. یہ کوئی غلط خبر نہیں تھی, انہوں نے اپنے ذرائع سے دی اور انہوں نے بتایا کہ کچھ ڈیلنگز ہو رہی ہیں, کچھ معاملات طے ہو رہے ہیں. اور چونکہ نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جو لاہور ہائی کورٹ کو 10 روپے کے اسٹامپ کے اوپر سگنیچرز کر کے دے کے گئے تھے, اس کے گارنٹر شہباز شریف تھے. جب شہباز شریف صاحب نے گارنٹی دی تھی لاہور ہائی کورٹ میں کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, اتنے ٹائم فریم کے مطابق, اتنے ٹائم پیریڈ کے مطابق واپس آئیں گے, لیکن نواز شریف صاحب نہیں آئے. اب یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ ڈیل تھی. دیکھیں پاکستان کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اب اس نے اپنا وتیرہ بدل لیا. اب وہ حالات مختلف ہو چکے ہیں. پہلے حالات ڈیفرنٹ تھے, پہلے حالات ڈیفرنٹ سینیریو کے مطابق چلتے تھے. اب موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ اب اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھا جائے اور اسی میں ان کی بہتری ہے. اب عمران خان صاحب کی اہلیہ بشریٰ بی بی صاحبہ نے پس پردہ رابطے کرنے کی کوشش کی اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ پیغام پہنچایا کہ وہ کسی طرح عمران خان صاحب سے رابطے کریں اور اس میں وہ گرانٹر کے طور پر, بطور ثالث کے طور پر اپنا کردار ادا کریں, جس حوالے سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے اس خبر کو نان سینس اور ایڈیٹ کہہ کر ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے اس خبر کو سمجھ لیں کہ سائڈ لائن کر دیا. انہوں نے اس خبر کی طرف اہمیت ہی کوئی نہیں دی, اس خبر کو کوئی اہمیت نہیں دی. تو پھر بشریٰ بی بی صاحبہ جو لگی ہوئی تھیں کہ کسی طرح عمران خان صاحب سے رابطہ ہو جائے آرمی چیف کا, اور جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں. دیکھیں یہ پاکستان کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے, اگر اس نے یہ وعدہ کر لیا ہے, یہ عزم کر لیا ہے, یہ اعادہ کر لیا ہے کہ ہم پاکستان کی سیاست کے اندر مداخلت نہیں کریں گے, پالیٹکس کے اندر انٹرفیئر نہیں کریں گے, تو اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہو سکتی. اٹ مینس کہ آنے والے الیکشنز فری اینڈ فیئر ہوں گے, آنے والے الیکشنز میں کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. اور سب سے بڑھ کر عمران خان صاحب جو ہیں, جو یہ سارا کچھ خود کرتے رہے ہیں اپنی گورنمنٹ میں, وہ بھگت رہے ہیں. تو سر خمیازہ انہوں نے بھگتنا ہے, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. جو انہوں نے اپنے دور میں مریم کے ساتھ کیا, مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کیا, جو انہوں نے کیپٹن صفدر کے ساتھ کیا, شریف خاندان کے ساتھ کیا, مسلم لیگ نون کی سینئر ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ کیا, پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا, اب عمران خان صاحب اس کا خمیازہ تا قیامت بھگتیں گے. کیونکہ سر عمران خان صاحب کی گردن میں جو سریا تھا, جو فرعونیت تھی ان کے اندر اقتدار کی, اس نے ان کو اتنا اندھا کر دیا تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ اقتدار سے ہٹ کر ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے. اقتدار ہوگا تو وہ سارا کچھ ہوگا. انہوں نے آج تک اقتدار اپنی پارٹی کے اندر اپنے ہاتھ سے کسی کو نہیں دیا. یہ عمران خان صاحب جو باتیں کرتے تھے نا کہ شریف خاندان کسی کو اقتدار نہیں دیتا, یہ کسی بھی طرح سے اقتدار کسی کو ڈیلیور نہیں کر سکتے تھے, کیونکہ سر ان کو پتا تھا. ابھی تک دیکھ لیں, وہ ابھی تک شاید جیل کے اندر وہ معاملات طے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح وہ جیل سے باہر آئیں, لیکن اب ان کا مکو ٹھپا گیا ہے, وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ گئے ہیں. اور 14 میں سے 10 مقدمات ایسے ہیں جس کا چلان جی 96/2023, اس میں عمران خان صاحب کو سزا ہونی ہے. کوئی نہیں بچا سکتا عمران خان صاحب. پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کر چکی ہے کہ وی آر نیوٹرل. اٹ مینس کہ وی آر نیوٹرل, ہم سیاست میں انٹرفیئر نہیں کریں گے. اگر کوئی ہمیں زبردستی لانے کی کوشش کر رہا ہے تو سر وہ پھر اپنے انجام کا منتظر ہوگا, دیکھ لے گا. عمران خان صاحب تو اب اپنے منطقی انجام تک پہنچیں گے. 9 مئی کے واقعات جس تیزی کے ساتھ, جس شدت کے ساتھ ہوئے, اس کا فیصلہ بھی اتنی ہی شدت کے ساتھ آئے گا. تو سویلینز کا جو ٹرائل ہو رہا ہے فوجی عدالتوں میں, ان فوجی عدالتوں کی حیثیت کو نہ تو کوئی کالعدم قرار دے سکتا ہے, نہ ہی ان کو کوئی چیلنج کر سکتا ہے, کیونکہ پاکستان کے آئین اور قانون میں یہ گنجائش موجود ہے کہ فوجی عدالتیں اپنا کام کر سکتی ہیں. فوجی عدالتوں کے کام میں کوئی انٹرفیئر نہیں کر سکتا, کوئی مداخلت نہیں کر سکتا. اگر کوئی صحافی اور کوئی وکیل ٹی وی پر آ کر یہ قانون کے قصیدے پڑھاتا ہے کہ جی فوجی عدالتوں کا اس ملک میں کوئی تصور نہیں, تو سر پھر اس کو پتہ چل جائے گا وقت کے ساتھ ساتھ کہ فوجی عدالتیں اس ملک میں حیثیت رکھتی ہیں یا نہیں رکھتی.
یہ آنے والا وقت بتائے گا. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.